بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین کرام، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر وافیت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ ناظرین کرام، موسٹلی کینڈیڈیٹ جو ہے جی ایچ کیو کے جو رزلٹ ہے، انٹرویو ہے اور ٹائپنگ ٹیسٹ ہے، ان کے بارے میں جو ہے مسلسل پوچھ رہے۔ سو ناظرین کرام، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو رزلٹ چیک کرنے کا جو طریقہ کار ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے ٹائپنگ ٹیسٹ کا جو طریقہ کار ہے اور انٹرویو کے جو ٹیپس ہے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اگر میری یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو میری یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو اسی طرح انفارمیٹیو ویڈیو جو ہے ہر وقت ملتا رہے۔ لیکن ناظرین کا سب سے پہلے میں آپ کو رزلٹ کے بارے میں جو ہے انفارمیشن دینا چاہتا ہوں۔ ناظرین کرام، رزلٹ جو ہے جی ایچ کیو کی طرف سے ویب سائٹ پر اپلوڈ نہیں ہوتا، صرف شارٹ لسٹڈ کینڈیڈیٹ کو میسیجز یا کال کرتے ہیں، وہ بھی پیپر کنڈکٹ ہونے کے تقریباً 5 یا 6 دن بعد۔ جیسے کہ لاہور والوں کے یعنی کہ لاہور سینٹرز والے کے جو ٹائپنگ ٹیسٹ انٹرویو ہے وہ کنڈکٹ ہوئی ہے 2 دسمبر 2024 کو، یعنی کہ 2 دسمبر 2024 کو لاہور سینٹرز والے کے جو انٹرویوز اور ٹائپنگ ٹیسٹ ہے وہ کنڈکٹ ہوئی ہے ایل ڈی سی، یو ڈی سی اور اسسٹنٹ کے۔ سو ناظرین کرام، انٹرویو کے بارے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ آپ کے لیے جو ہے ٹائپنگ ٹیسٹ ہے، اور ٹائپنگ ٹیسٹ میں آپ کو ایک پیراگراف دیا جاتا ہے اور 2 منٹ ٹائم۔ آپ وہ پیراگراف جو ہے اس پیراگراف کو 2 منٹ کے اندر اندر جو ہے ٹائپ کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور انٹرویو میں جو ہے بیسک کویسچن جو ہے پوچھے جاتے ہیں،